अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मरने वाले के साथ ही इंसान के गुनाह भी मिट्टी में दफन हो जाते हैं और फिर वो मामला बंदे और रब के दरमियान होता है, जिससे बाकी दुनिया वाकिफ नहीं होती। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ गुनाह मरने के बाद भी हमारी जान नहीं छोड़ते और मिट्टी भी हमें कबूल नहीं करती। जैसे कोई नेकी खुदा की बारगाह में इस तरह कबूल होती है कि बंदे को गुमान भी नहीं होता, इसी तरह कोई गुनाह ऐसा होता है जो इस कदर अजाब इलाही और पकड़ का बायस बनता है कि इंसान की अकल तसव्वुर भी नहीं कर सकती। फिरौन की लाश इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि कुछ गुनाह इंसान को इबरत का निशान बना देते हैं। आज भी लोग उसे देखकर न सिर्फ इबरत पकड़ते हैं बल्कि इसके गुनाहों का जिक्र आज भी सारी दुनिया में होता है। प्यारे दोस्तों, ये कहानी भी एक ऐसे ही शख्स की है जो बहुत ज्यादा नेक था और माशरे में इसका एक बुलंद मकाम था। वो अपने इलाके के मुअज़्ज़िज़ तरीन लोगों में शामिल होता था, लेकिन जब इसका इंतकाल हुआ और तदफीन का वक्त आया तो अहले इलाके ने वो मंजर देखा कि जिसे देखकर सबके रोंगटे खड़े हो गए और दिल दहल गया। कुछ ही देर पहले मुझे पता चला कि इखलाक भाई का इंतकाल हो गया है। ये सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ था। वो न सिर्फ मोहल्ले के एक शरीफ और नेक आदमी थे बल्कि बहुत से लोगों की मदद का जरिया भी बने हुए थे। हर कोई इनकी नेकी और अच्छे इखलाक के गुण गाता था। हर कोई यही कहता कि अपने नाम की तरह वाकई वो बहुत खुश इखलाक है। इनकी मौत की खबर ने न सिर्फ मुझे सोगवार कर दिया था बल्कि जब यही बात मैंने अपने शोहर की बताई जो इलाके के मशहूर काजी थे, वो भी हैरान रह गए और कहने लगे, इखलाक तो अच्छा खासा था, कल ही मेरी इसके साथ मुलाकात हुई थी, वो अचानक ही कैसे दुनिया से रुखसत हो गया। मेरे शोहर को इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आया था। मेरे शोहर की इखलाक साहब से काफी अच्छी दोस्ती थी। दोनों बहुत ज्यादा वक्त एक साथ गुजारते थे। हम जब इस मोहल्ले में नए आए थे तो सबसे पहले इखलाक साहब ने ही आगे बढ़कर मेरे शोहर से दोस्ती का हाथ मिलाया था और हमारा बहुत ज्यादा ख्याल भी किया था। छोटे मोटे मसाइल का हल भी उनके जरिए ही हुआ था और फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारी इस मोहल्ले में जान पहचान बढ़ती रही। इसलिए इखलाक साहब का मुकाम हमारे लिए कुछ अलग था। इसके इस तरह अचानक इंतकाल ने हम दोनों मियाँ बीवी को ही अफसुर्दा कर दिया था। मेरे शोहर कहने लगे कि चलो तुम जाकर इनकी बेवा को सहारा दो, मैं तदफीन के मामलात देखता हूँ। मैं और काजी साहब इखलाक भाई के घर पहुंच गए। वहां जाकर पता चला कि गाड़ी के हादसे में इनका इंतकाल हुआ है। अस्पताल ले जाने से पहले ही वो इस दुनिया से कूच कर गए थे, लेकिन इनकी बॉडी की हालत काफी खराब थी और इनका जिस्म कई टुकड़ों में तब्दील हो चुका था। गुस्ल की भी गुंजाइश नहीं थी। इनकी बेवा का हाल भी बहुत खराब था क्योंकि बच्चियां अभी छोटी थी। एक बेटी 14 साल की थी तो एक 15 साल की थी। इखलाक भाई अपनी कोई भी जिम्मेदारी अदा नहीं कर सके थे और बिल्कुल अचानक ही सब कुछ बदल गया था। मोहल्ले के सभी लोग जमा हो गए थे। हर कोई इखलाक भाई की तारीफ कर रहा था, इनकी अच्छाई के गुण गा रहा था और फिर जनाजा उठा तो घर आहों और सिसकियों में तब्दील हो गया। दोनों बेटियां बाप के जनाजे को उठता देखकर गम से निढाल हो गई थी और इनकी बेवा का तो हाल ही अलग था। इनकी इद्दत का वक्त शुरू हो चुका था। मैंने इन्हें सहारा दिया, पानी पिलाया और फिर इनकी बेटियों को संभालने लगी। वक्त धीरे धीरे गुजरने लगा और फिर कई घंटे गुजर गए, लेकिन काजी साहब और बाकी लोग तदफीन के बाद वापस ना लौटे। जोहर के वक्त जनाजा उठाता और अब आहिस्ता आहिस्ता मगरिब का अंधेरा फैलने लगा था। लोगों में तशवीश हो गई थी कि न जाने क्यों मर्द अभी भी तक कब्रिस्तान से वापस नहीं आए। अहले खाना को तो होश ही नहीं था, लेकिन मैंने काजी साहब को फोन मिलाया कि मालूम तो करूं कि क्या माजरा है, सब लोग कहाँ रह गए। काजी साहब ने मबहम लफ्जों में बस यही कहा था कि कुछ मसला हो गया है, वक्त लगेगा, परेशान ना हो, थोड़ी देर में हम आ जाएंगे। लेकिन वहाँ मौजूद औरतों में खलबली मच गई थी क्योंकि सभी मोहल्लेदार थीं और तकरीबन सभी के मर्द जनाजे में शिरकत के लिए गए हुए थे। हर किसी को तशवीश थी कि अभी तक मर्द तदफीन के बाद वापस क्यों नहीं लौटे, जबकि कब्रिस्तान भी यहाँ से इतना ज्यादा दूर नहीं था। और फिर इशा के करीब मर्दों की वापसी हुई तो अजीब सी चहमुगोइयां शुरू हो गईं। किसी औरत के जरिए कोई बात सब में फैली थी और हर कोई एक दूसरे के कानों में न जाने क्या कुछ कह रहा था। मैं तो इखलाक भाई की बेवा के साथ ही बैठी थी। वो बेचारी अपने शौहर की अचानक मौत पर बहुत ही ज्यादा सदमे में थी और फिर थोड़ी ही देर में मेरे कानों में भी वो बात पड़ी जिसे सुनकर मेरा दिल दहल गया। पड़ोस वाली नाइला ने बड़ी आहिस्तगी से मेरे कान में वो बात बताई थी कि जिसकी वजह से मर्दों को कब्रिस्तान से वापस लौटने में वक्त लग गया था। मैंने गुस्से से नाइला की तरफ देखा और कहा,
کہ سنی سنائی باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر بیوہ کے کان میں یہ بات پڑے گی تو اس پر کیا گزرے گی؟ محلے والوں کو تو بس موقع چاہیے فضول باتیں بنانے کا. میں نے نائلہ کو تو خاموش کروا دیا تھا، لیکن کہیں نہ کہیں میرے دماغ میں بھی یہ بات چل رہی تھی کہ آخر تدفین میں اتنا لمبا وقت کیوں لگا ہے؟ ظہر کے گئے لوگ عشاء کے قریب کیوں آئے؟ فضول سی رسم کے مطابق محلے داروں کے لیے دسترخوان بچھا دیا گیا تھا. مجھے کبھی پاس پڑوس اور محلے داروں کو کھانا کھلانے والی یہ رسم پسند نہیں آتی. سب لوگوں نے کھانا کھایا اور اسی طرح کی باتیں کرتے رخصت ہو گئے تھے. میں نے بھی اخلاق بائی کی، بیوہ بچوں کو کھانا کھلایا اور پھر انہیں دلاسا دے کر واپسی کے لیے نکلی تو قاضی صاحب میرے انتظار میں باہر ہی کھڑے تھے. ان کے چہرے پر بھی عجیب سے تاثرات تھے. میں ان کے ساتھ گھر پہنچی تو وہ پریشانی سے کرسی پر بیٹھ گئے. ان کی تھکن کا احساس کرتے ہوئے میں نے چائے کا پانی چڑھا دیا اور خود بھی ان کے پاس ہی بیٹھ گئی. میں نے آج سے پہلے کبھی ان کی ایسی حالت نہیں دیکھی تھی. مجھے لگا کہ شاید دوست کی موت کا صدمہ ہے، اور پھر مجھے ان باتوں کا بھی خیال آیا جو نائلہ نے کہی تھی. تو میں نے قاضی صاحب سے پوچھ ہی لیا کہ یہ محلے کے لوگ کیا باتیں کر رہے تھے. میں نے تو نائلہ کو سختی سے ڈانٹ کر کہا، بھابھی کے سامنے ایسی کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں. محلے والوں کے پاس تو کوئی کام ہی نہیں ہوتا، ایسے وقت پر بھی دوسروں کے زخم پر ہاتھ رکھتے. قاضی صاحب دکھ بھرے لہجے میں کہنے لگا کہ نائلہ نے جو کچھ کہا وہ کافی حد تک ٹھیک ہے. میں نے بھی آج سے پہلے کبھی ایسا منظر نہیں دیکھا. جو کچھ آج قبرستان میں ہوا وہ نہ صرف ناقابل بیان ہے بلکہ بہت ہی عبرتناک ہے. لوگوں نے تو جیسے اس بات کا بھی مزہ لینا شروع کر دیا ہے، اور سارے محلے والے اب یہی بات کر رہے ہیں کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں بھابھی اور بچیوں کے کان میں یہ بات پڑ نہ جائے. وہ پہلے ہی بہت صدمے میں ہیں. اگر ایسی کوئی بات ان کے کانوں میں پڑی تو نہ جانے ان کا کیا حل ہوگا. قاضی صاحب کی بات سن کر میں حیران رہ گئی. میں نے پوچھا، کیا واقعی جو کچھ نائلہ نے کہا وہ سچ ہے؟ نائلہ تو کہہ رہی تھی کہ اخلاق بائی کے لیے جب بھی قبر کھودی گئی تو کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوئی کہ انہیں دفن ہی نہیں کیا جا سکا. قاضی صاحب بولے، ہاں، پہلے قبر کھودی گئی تو اچانک ہی اس جگہ پر کیچڑ نکل آیا اور تدفین کے لیے وہ جگہ مناسب نہ رہی. دوسری جگہ قبر کی کھدائی کی گئی تو گورگن کو بڑی وقت پیش آئی. حالانکہ ساری زمین ایک جیسی تھی، لیکن اس کے باوجود زمین کا وہ حصہ بہت ہی سخت ہو گیا تھا اور ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی پہاڑ کو کھودا جا رہا ہے. کافی دیر کی محنت کے بعد جب کھدائی مکمل ہوئی تو نہ جانے کیسے حصے میں گٹر کا پانی ابلنے لگا، جبکہ گورگن کا کہنا تھا کہ یہاں نیچے کوئی گٹر لائن بھی نہیں ہے. لیکن وہاں سے اتنی گندی بدبو آ رہی تھی کہ سب لوگ ایسے ہی پیچھے ہٹ گئے. گورگن کو مزید پیسے دے کر تیسری دفعہ قبر کی کھدائی کی گئی تو سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ اس دفعہ تو اندر سے بڑے بڑے بچھو نکلے تھے جنہیں دیکھ کر کوئی بھی عام انسان کانپ جاتا. محلے والے یہی بات کر رہے تھے کہ نہ جانے اخلاق نے ایسا کیا کام کیا ہے جو مٹی بھی اسے قبول نہیں کر رہی ہے. لیکن حیرت کی بات تو یہی ہے کہ اخلاق نہ صرف عادت مزاج کا اچھا تھا بلکہ وہ تو ہمیشہ نیک کام ہی کرتا تھا. اس نے محلے کے کافی گھروں کا خرچہ بھی اٹھا رکھا تھا. نمازی پرہیزگار تھا، ہر وقت مسجد میں نظر آتا. پھر اس کے ساتھ ایسا کیوں کر ہوا؟ قاضی صاحب کہنے لگے کہ بڑی مشکل سے جب چوتھی بار قبر کی کھدائی ہوئی تو اس میں سے کچھ چھوٹے سائز کے کیڑے مکوڑے نکل رہے تھے. محلے والوں نے آپس میں صلاح مشورہ کر کے اسی قبر میں اخلاق کو دفن کر دیا، کیونکہ اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا. نہ جانے اخلاق سے ایسی کون سی غلطی ہو گئی تھی جو یہ سب کچھ دنیا کے سامنے ہوا. اور مجھے اس بات کی فکر ہے کہ اگلے معاملات نہ جانے کس طرح کے ہوں گے. میرے شوہر کو اخلاق بائی کے آگے کی منزلوں کی فکر ستانے لگی تھی، کیونکہ تدفین تو پہلا مرحلہ تھا. اس کے بعد حساب کتاب کا سلسلہ بھی شروع ہونا تھا. وہ مجھے کہنے لگے، تم بے حساب درود پڑھ کر اخلاق بائی کے لیے دعا کرتی رہو. میں بھی پتہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ کیا معاملات. اگر کوئی ایسا معاملہ جو دنیا میں حل کیا جا سکے تو میں اخلاق کی طرف سے اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ اسے مزید کوئی عذاب نہ بھگتنا پڑے. قاضی صاحب کی باتیں سننے کے بعد نیند میری آنکھوں سے اڑ گئی تھی. ساری رات میں بستر پر لیٹی بس اخلاق بائی کے بارے میں ہی سوچتی رہی. ہم پچھلے 5 سال سے انہیں جانتے تھے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں دیکھی تھی کہ جس کی وجہ سے ایسا کچھ ممکن ہو. قاضی صاحب بھی جاگ رہے تھے، انہیں بھی نیند نہیں آ رہی تھی. ہم دونوں ہی رات بھر بے چین رہے اور پھر صبح ہوتے ہی میں اخلاق بائی کے گھر ناشتہ لے کر پہنچ گئی. اس وقت وہاں کوئی بھی نہیں تھا، بس ان کی بیوی اور 2 بیٹیاں موجود تھیں. وہ تینوں ہی بالکل خاموش تھی. میرے زبردستی کرنے پر ان تینوں نے ناشتہ کر لیا تھا اور پھر ناشتے کے بعد ان کی بیٹی کہنے لگی،
چاچی آپ ہی بتائیں قبرستان میں کل کیا ہوا ہے؟ جو کچھ لوگ کہہ رہے تھے وہ ہم نے سنا ہے، لیکن قاضی چاچا کو سچ معلوم ہوگا۔ اس کے منہ سے یہ بات سن کر مجھے افسوس ہوا کہ لوگوں کی بدولت یہ بات ان بیچاریوں کے کانوں میں بھی پڑ گئی تھی، اور پھر جب وہ بہت زیادہ اصرار کرنے لگی تو مجبوراً مجھے اسے ساری بات بتا دینی پڑی، جسے سن کر ان کے چہرے کے تاثرات بالکل بھی نہیں بدلے تھے، اور نہ ہی ایسا لگا تھا جیسے اسے کوئی جھٹکا لگا ہو، جبکہ یہ بات بہت ہی تکلیف دہ تھی۔ مگر وہ پہلے کی طرح ہی بیٹھی تھی۔ کچھ ایسا ہی حال اخلاق بائی کی بیوہ کا بھی تھا۔ اپنے شوہر کے حوالے سے ایسی بات سننے کے باوجود بھی نہ ہی انہوں نے شور ڈالا تھا اور نہ ہی کسی بات کو جھوٹ کہہ کر انکار کیا تھا، جبکہ مجھے یہی لگا تھا کہ وہ کبھی بھی اس بات کو قبول نہیں کریں گے اور اسے جھوٹ قرار دیں گے۔ ان تینوں کے رویوں نے مجھے واقعی بہت حیران کیا تھا۔ کافی دیر تک میں وہیں بیٹھی کلمے کا ورد کرتی رہی، اور پھر جب مجھے پیاس لگی اور میں باورچی خانے میں گئی تو وہاں اخلاق بائی کی دونوں بیٹیاں آپس میں بات کر رہی، اور بڑی بیٹی چھوٹی سی کہہ رہی تھی یہ سب تو ہونا ہی تھا، آج نہیں تو کل ابا کو اپنے کیے کی سزا ملنی ہی والی تھی۔ بیٹی کے منہ سے باپ کے لیے ایسی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی تھی۔ چھوٹی بیٹی کہنے لگی اماں نے تو پوری کوشش کی تھی کہ ابا یہ سب نہ کرے، لیکن ابا خود کو عقل کل سمجھتے تھے، جو ظلم انہوں نے ڈھایا ہے اب اس کی سزا انہیں مل ہی رہی ہے، اور ہم چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ چھوٹی بیٹی کو شاید باپ سے محبت اس لیے وہ اداس نظر آ رہی تھی، جبکہ بڑی بیٹی کے چہرے پر کوئی اداسی نہیں۔ بڑی بیٹی کہنے لگی کہ چلو اچھا ہے، اب ہماری جان چھوٹ گئی ہے، کم از کم اب ہر رات ہمیں اذیت میں نہیں گزارنی پڑے گی۔ ان دونوں کی باتیں سننے کے بعد میں ایسے ہی واپس پلٹ آئی تھی۔ میرا دل اب اس گھر میں ایک پل کے لیے بھی نہیں لگ رہا تھا۔ نہ جانے یہاں کیا چل رہا تھا۔ اخلاق بھائی نے ایسا کیا کیا تھا کہ دونوں بیٹیاں اپنے باپ کی موت پر دکھی ہونے سے زیادہ پرسکون نظر آ رہی تھی، اور کچھ ایسا ہی حال ان کی بیوہ کا بھی تھا۔ انہیں شوہر کی موت کا غم ضرور تھا، لیکن اب وہ کافی سنبھل گئی تھی، اور ان کے چہرے پر بھی ایک اطمینان تھا۔ جب میں واپس گھر پہنچی تو قاضی صاحب گھر میں ہی تھے۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگے تم کیوں بھابھی اور بچیوں کو اکیلا چھوڑ کر آئی ہو؟ 2-3 دن ان کے ساتھ گزار لو۔ تمہیں معلوم تو ہے اخلاق کا آگے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، ایک ماں ہی تھی، وہ بھی کچھ سالوں پہلے ہی چل بسی۔ اب اس کی بیوی بچے تنہا رہ گئے ہیں، اور ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ان کا خیال رکھیں۔ میں قاضی صاحب کو دیکھ کر رہ گئی، اور قاضی صاحب نے میری نظروں کو پڑھ لیا۔ کہنے لگے کوئی بات ہوئی ہے؟ اور پھر میں نے دھیرے دھیرے انہیں ساری بات بتائی تو وہ خود بھی دنگ رہ گئے۔ کہنے لگے یہ کیسے ممکن ہے کہ بیٹیاں اپنے باپ کی موت پر پرسکون ہوں؟ یقیناً اخلاق سے کوئی گناہ ہوا ہے، جس کی سزا اسے دنیا میں بھی ملی ہے اور موت کے وقت بھی۔ اس بیچارے کو غسل بھی نصیب نہیں ہو سکا، لیکن اب اس کی آگے کی منزلیں آسان ہو اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہوگی۔ میں نے قاضی صاحب سے کہا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں معلوم نہیں کہ اخلاق بھائی نے کیا کیا تھا، اور پھر یہ ان کا گھریلو معاملہ ہے، ہم زیادہ دخل اندازی نہیں کر سکتے۔ لیکن قاضی صاحب نہ مانے اور کہنے لگے میں اخلاق کی بیٹیوں سے بات کرتا ہوں، پتہ چلے کہ کیا معاملہ ہے، پھر جہاں تک ممکن ہو سکے ہم اس معاملے کو نپٹا دیں گے۔ اخلاق کے ہم پر بہت احسان تھے، شاید اسی طرح ہم اس کے کچھ احسانوں کا بدلہ چکا سکے۔ قاضی صاحب میرے ساتھ اخلاق بھائی کے گھر پہنچے تو تب بھی ان کا گھر خالی ہی تھا، محلے کا کوئی بھی بندہ وہاں نہیں آ رہا تھا۔ سب کو پتہ چل گیا تھا کہ تدفین کے دوران کیا ہوا ہے، اور اسی لیے لوگوں نے اخلاق بھائی کے گھر کا رخ نہیں کیا تھا۔ نہ جانے وہ ان لوگوں کے بارے میں کیا سوچ رہے تھے۔ زندگی میں اخلاق صاحب نے جو عزت منائی تھی ان کی تدفین کے وقت وہ سب مٹی میں مل گئی، اور اب لوگ ان کے کردار پر باتیں بنا رہے تھے، جبکہ شرعی طور پر یہ بات کسی بھی طرح ٹھیک نہیں ہے کہ مرنے والوں کی برائی کی جائے، ان کے عیبوں کو کھولا جائے، لیکن لوگوں کو کون سمجھا سکتا ہے۔ میں نے اندر جا کر اخلاق بھائی کی بیٹیوں کو بتایا کہ قاضی صاحب ملنا چاہتے ہیں، تو وہ دونوں ڈرائنگ روم میں قاضی صاحب کے ساتھ بیٹھ گئے، جبکہ میں پیچھے کمرے میں ان کی بیوہ کے پاس چلی گئی۔ کافی دیر بعد قاضی صاحب نے واپس چلنے کا پیغام بھجوایا تو میں اٹھ کر ان کے ساتھ واپس گھر پہنچی، اور پھر میں نے قاضی صاحب کو جائے نماز بچھا کر بیٹھے روتے ہوئے دیکھا۔ وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اخلاق بھائی کی بیٹیوں نے ایسی کون سی بات بتائی ہے کہ جس کی وجہ سے قاضی صاحب خود اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتے ہیں۔ بہت دیر یوں ہی گزر گئی، اور پھر جب قاضی صاحب جائے نماز سے اٹھے تو ان کی ہچکیاں بند ہوئی تھی۔ میں نے انہیں پانی پلایا اور ان سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے۔ پہلے تو وہ کافی دیر تک خاموش رہے، اور پھر انہوں نے مجھے وہ ساری بات بتائی
जो इखलाक भाई की बेटियों ने इन्हें बताई थी। और ये सब सुनकर मेरी आंखों से भी आंसू रवां हो गए थे। काजी साहब कहने लगे कि मैं चाह कर भी इखलाक के लिए कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि जो अमल वो करके गया है, इसकी माफी मेरे किसी भी अमल से मुमकिन नहीं होगी। अब ये तो खुदा ताला की रहीम जात है जो इसे माफ कर सकती है। काजी साहब ने मुंह हाथ धोए, दोबारा से वजू बनाया और कहने लगे, मैं अपनी अम्मा से मिलने के लिए जा रहा हूँ। मैंने भी साथ चलने का कहा तो वो मेरे लिए रुक गए। मैंने जल्दी से अपना बुर्का पहना और काजी साहब के साथ घर से निकल गई। कुछ ही देर में हम रक्शे में सवार काजी साहब की वालिदा के दरवाजे पर पहुंच चुके थे और सारा रास्ता मैं सोचती रही थी कि इनके आगे हाथ जोड़कर अपनी सारी गलतियों की माफी मांग लो। मैंने भी इनके साथ कई दफा ज्यादती की थी और मुझे आज तक कभी इस बात का एहसास भी नहीं हुआ था कि ये कितना बड़ा गुनाह है। इस बात का एहसास तो मुझे उस वक्त हुआ जब काजी साहब ने बताया कि इखलाक बाई की बूढ़ी वालिदा इनके साथ ही इनके घर में रहती थी और इखलाक बाई का रवैया अपनी माँ के साथ बहुत ही खराब था। इनकी माँ को टीबी की बीमारी हो गई थी, वो हर वक्त खांसती रहती थी और इखलाक बाई से इनकी ये खांसी बर्दाश्त नहीं होती थी। वो इन्हें स्टोर रूम में बिस्तर डालकर वहां लिटा देते ताकि खांसी की आवाज इनके कानों में ना पड़े, और कभी कभी तो न सिर्फ दरवाजा बंद कर देते बल्कि अपनी माँ का मुंह भी दुपट्टे से बांध देते ताकि इनकी खांसी की आवाज इखलाक बाई की नींद खराब ना करे। इखलाक बाई की वालिदा बंद कमरे में बहुत ज्यादा रोती थी। वो अपनी पोतियों से बहुत मोहब्बत करती थी। पोतियां जब भी इनकी तरफदारी करने की कोशिश करती तो इखलाक बाई इन पर भी हाथ उठाते और अपनी बीवी के साथ भी मारपीट करते। इनके इसी जुल्म और सितम के हाथों इनकी माँ का इंतकाल हो गया था, क्योंकि इन्हें वक्त पर दवा भी नहीं मिल सकी थी। कभी कभी जब खांस कर इनकी माँ बेहाल होती तो वो गम और गुस्से में अपने बेटे को बद्दुआएं देने लगती कि जमीन भी तुझे कबूल न करे। तकलीफ की हालत में एक माँ के दिल से निकली हुई बद्दुआ ने अर्श हिला दिया था और इनकी हर बद्दुआ कबूल हो गई थी। इखलाक साहब न सिर्फ बहुत बुरी मौत का शिकार हुए थे बल्कि वाकई जमीन ने इन्हें कबूल करने से इनकार कर दिया था। ये बात खुद इखलाक बाई की बेटियों ने काजी साहब को बताई थी और इनका कहना था कि इखलाक बाई घर में बहुत ही बुरा रवैया रखते थे। इन्होंने कभी मोहब्बत से बीवी बेटियों से बात तक नहीं की थी। बेटियों के दिल में इनके लिए ज्यादा गुंजाइश नहीं थी, इसलिए बाप का ऐसा हाल सुनकर भी इन्हें ज्यादा तकलीफ नहीं हुई थी। काजी साहब ने रोते हुए मुझे कहा कि मैंने भी आज तक जो ज्यादा गलतियां की हैं और मैं अम्मा की जिंदगी में ही इनसे माफी मांगना चाहता हूँ। इसलिए वो घर से निकले थे और मैं भी इनके साथ चल पड़ी थी। जो कुछ इखलाक बाई के साथ हुआ था वाकई वो नाकाबिले बयां था और इसने हम दोनों मियाँ बीवियों की आंखें खोल दी थी। ये जिंदगी के वो छोटे छोटे मामलात हैं जिनका ख्याल रखना बहुत जरूरी है। इंसान सिर्फ नमाज और रोजे से ही जन्नत में जाने का हकदार नहीं होगा, इसे हर मामले में अदल से काम लेना होगा, फिर चाहे वो लोगों के हों और रिश्तेदारों के हकूक हों या फिर फराइज और जिम्मेदारियां। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि ऐ अल्लाह के रसूल, लोगों में मेरे हुस्न सलूक का मुस्तहिक कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ। इसने कहा, फिर कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ। इसने फिर कहा, कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ। इसने फिर कहा, कौन? चौथी बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा बाप।